अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच फिर से एक नए वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज जो हम डिस्कस करने लगे हैं वो पाकिस्तान से मुतल्लिक तो नहीं, लेकिन इस दुनिया में जो दो बड़ी सबसे बड़ी सुपर पावर हैं, अमेरिका और रूस से मुतल्लिक है। और चूँकि मेरी थोड़ी सी वहाँ पे ग्रिप है, और ख़ासकर रशियन अफेयर्स के हवाले से, तो इसी वजह से मैंने सोचा कि आपको बताता चलूँ कि इस टाइम दुनिया में हो क्या रहा है, और क्या वाकई दुनिया जो है वो एक नई जंग की तरफ, या वर्ल्ड वॉर 3 इज़ कमिंग। तो हम आज जो है इस हवाले से चीज़ों को जो है वो जायज़ा लेंगे, और ख़ासकर ईस्टर्न यूरोप वाली साइड पे जो तरतीब चल रही है, रशिया वर्सेस नेटो जो एक कहानी है, उस हवाले से हम देखेंगे कि नेटो जो है वो क्यों रशिया की नातका बंदी करना चाह रही है, और किस तरीके से अमेरिका जो है वो यूक्रेन के इशू को बुनियाद बनाकर रशिया के ख़िलाफ़ दुनिया में एक नया महाज जो है वो जन्म या नया महाज जो है वो क्रिएट कर रहा है। अगरचे ये पुराना महाज है, लेकिन अब इसको दोबारा वो फ्यूल किया जा रहा है। सबसे पहले अफसोसनाक बात तो ये है कि अमेरिका की जानिब से सदर रूस के ऊपर जो है वो पाबंदियाँ लगाई गई हैं। सिर्फ सदर रूस पे भी पाबंदियाँ नहीं, बल्कि रूस के जो बहुत सारे आला ओहदेदारान हैं, उनमें से कुछ को मैं पर्सनली भी जानता हूँ, मेरा ताल्लुक़ वास्ता भी रहा है उस साइड पे, तो उनके ऊपर जो है वो सैंक्शंस लगा दी गई हैं। और सिर्फ ये नहीं, बल्कि रशिया की जो बहुत बड़ी कंपनीज़ हैं जो इंटरनेशनली ऑपरेशन सर अंजाम देती हैं, ख़ासकर तेल एंड गैस की, वो भी सैंक्शंस की ज़िद में हैं। सिर्फ ये नहीं, बल्कि अमेरिका की सैंक्शंस का मतलब ये होता है कि जब अमेरिका सैंक्शंस लगाता है तो फिर ऑल अदर यूरोप कंट्रीज़ या यूरोपीय यूनियन समझ लें और नेटो समझ लें, वो तमाम के तमाम जो है वो जो है उसको वेलकम करते हैं। तो उस सैंक्शंस की वजह से जो है वो रशिया के ऊपर ऐसा वो दबाव नहीं पड़ा जो अमेरिका चाहता था, क्योंकि रशिया भी जो है वो उसको पता है वो रिवायती हरीफ है, तो वो भी इतना ही सियाना है शायद जितना अमेरिका, या उससे भी बढ़ के। और ख़ासकर मौजूदा जो सदर रूस हैं व्लादिमीर पुतिन की सरबराही में रशिया जो है वो हमें एक ताकत के तौर पे नज़र आया, उभर के सामने आया, दुनिया के हेल्म ऑफ पावर के ऊपर हमें उसका कंट्रोल नज़र आया। देखिए किसी दौर के अंदर ये एक बात चलती थी, ये कहा जाता था कि जी रूस अमेरिका जो है वो पूरी दुनिया में मैनिपुलेट करता है, लेकिन हमने देखा कि जब ट्रंप प्रेसिडेंट बना तो ख़ुद अमेरिकन मीडिया ये कह रहा था कि ट्रंप इज़ द पुतिन गाय। ट्रंप वो ये कह रहा था कि ट्रंप जो है इसको रशिया ने अमेरिकन इलेक्शन को मैनिपुलेट करके जो है वो इसको बनाया है। यानी कि अब वो हक़ाइक़ तो डिफरेंट है, लेकिन एक आम परसेप्शन की बात करूं कि रशिया से मुतल्लिक़ ये परसेप्शन बनाया गया और ख़ुद यूरोपीय या वेस्टर्न मीडिया ने बनाया। तो इसका क्या मतलब है? इट मीन कि रशिया जो है वो इस लेवल पे दोबारा वापस आ चुका है, और इसी वजह से अमेरिका से रूस का जो दोबारा ताकत का पकड़ना, दोबारा हेल्म ऑफ पावर पे आना, और एक नया इंटरनेशनल रिलेशंस का सेटअप देना जो है वो अमेरिका के लिए नाकाबिल बर्दाश्त है। तो इसी वजह से अमेरिका जो है वो यूरोप के ज़रिए जो है रशिया की नातका बंदी का सोचता है, या उसकी ख़िलाफ़ जंग का जो है वो जब है तो वो फिर यूरोप को हमनवा बनाता है। और यूरोप को रशिया से एज सच कोई थ्रेट नहीं है, लेकिन अमेरिका जो है वो रशिया को यूरोप के लिए सबसे बड़ा थ्रेट बना के उसने पेश किया हुआ है, प्रोजेक्ट किया हुआ है कि रशिया इज़ योर एनिमी। तो इस वजह से वो पूरी यूरोप की जो एलीट जो रजीम है, जो इक़्तिदारी हल्का है, उसको वो हमनवा बना लेता है। अवाम की परसेप्शन टोटल डिफरेंट है, लेकिन वो इस वजह से वो फिर नेटो और वो सारी चीज़ें मूव होती हैं, और फिर नेटो का आर्टिकल 25 भी रशिया की वजह से जो है उसको एक्सरसाइज किया जाता है कि वो नेटो के आर्टिकल 25 में ये लिखा हुआ है कि अगर नेटो के मेंबर मुल्क के ऊपर कोई भी मुल्क एग्रेशन करेगा या कोई ऐसा इक़दाम करेगा, तो फिर तमाम नेटो के कंट्रीज़ जो हैं उसका दिफा करने के पाबंद होंगे। तो यही कुछ जो है वो यूक्रेन में हो रहा है। अनफॉर्चुनेटली देखें रशिया के ख़िलाफ़ जो है ना अमेरिका ने बहुत सारे महाज खोले हैं। सीरिया इज़ आल्सो वन ऑफ फ्रंट के हमने देखा कि सीरिया के अंदर जो दैश और या मिलिटेंट प्रॉक्सीज़ थी वेस्टर्न की, उसको रशिया ने किस तरीके से पुश बैक किया, रशिया ने किस तरीके से उनको शिकस्त दी। अच्छा, फिर यूक्रेन के अंदर महाज खोला। अब यूक्रेन के साथ साथ फिर बेलारूस के अंदर जो है वो महाज खोला। बेलारूस के साथ हालिया दिनों में कज़ाकिस्तान में हमने देखा महाज खोलने की कोशिश की गई, लेकिन
रशिया की जो इमीडिएट रिस्पांस था CSTO ट्रूप्स उसने भेजे, यानी कलेक्टिव सिक्योरिटी ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन जो है उसके ट्रूप्स भेजे, तो उसने कज़ाकिस्तान की सूरत हाल को जो है वो कंट्रोल कर लिया। और लेकिन बेलारूस में जो है ये चीज़ें अभी तक चल रही हैं। बेलारूस में भी अगरचे रशिया ने फुल कंट्रोल किया हुआ है, लेकिन वहाँ पे मुख्तलिफ NGOs के ज़रिए जो है वो एंटी रशिया प्रेशर बिल्ड करने की कोशिश की जा रही है। और बेलारूस देखें, रूस, बेलारूस, यूक्रेन, ये तीन वो ममालिक हैं जो रूस ही है। यानी कि जब USSR का इन्हदाम हुआ, लेकिन इनकी फेडरेशन जो है या इनकी कन्फेडरेशन आप कह दो कि वो हैयत बरकरार थी। ये एट दी एंड जाके इन्होंने अपनी यूनियन जो है वो ख़त्म की। रूस, बेलारूस, यूक्रेन, अच्छा ये तीनों नेबरिंग कंट्रीज़ है, यानी कि रशिया यूक्रेन से भी कनेक्टेड है, रशिया बेलारूस से भी, और इसी तरीके से बेलारूस जो है वो रशिया से भी कनेक्टेड है, यूक्रेन से भी, और यूक्रेन भी इसी तरीके से रशिया से भी कनेक्टेड है, बेलारूस से भी। ये बॉर्डर की मैं बात कर रहा हूँ। तो अब होता क्या है कि इन्होंने साल पहले यूक्रेन बेलारूस के अंदर भी ऐसी अटेम्प्ट की जैसा पहले यूक्रेन में कर चुके हैं। यूक्रेन का इशू आज का नहीं है, यूक्रेन का इशू को 4-5 साल से ये इस इशू को जो है वो सुलगाया जा रहा है। वहाँ पे जो वार की एक सूरत हाल है वो क्रिएट की जा रही है, क्योंकि यूक्रेन के अंदर तकरीबन हर तीसरा से चौथा शख्स जो है वो रशियन है या रशियन बोलता है या रशियन ख़ानदान से कनेक्टेड है। तो उसकी जो डेमोग्राफी है वो काफ़ी चेंज है, वो प्रो रशियन रजीम रही है। यानी कि USSR के इन्हदाम के बाद तकरीबन 2015-16 तक 90 से 1990 से लेकर 2016-2017 तक 2015 तक जो वहाँ पे साहिब इक़्तिदार लोग रहे हैं वो या पॉलिटिकल पार्टीज़ जो इक़्तिदार में रही हैं वो प्रो रशियन थी। होता क्या है कि अमेरिका ने जो है वो NATO में यूक्रेन को शामिल करना था, तो प्रो रशियन रजीम की वजह से नामुमकिन था। तो उसने क्या किया कि वहाँ पे कू किया। अच्छा, पोरोशिंको को कू करने के बाद वहाँ पे उन्होंने अपना एक पपेट प्रेसिडेंट बिठाया और फिर उसके ज़रिए यूरोपीय यूनियन में यूक्रेन को शामिल करने की अटेम्प्ट की और साथ ही जो है वो NATO का मेंबर बनाने की कोशिश की। लेकिन इन तमाम सूरत हाल के पेश नज़र जो है वो जो एंटी NATO फोर्सेस थी यूक्रेन के अंदर वो भी एक्टिव हो गई, और फिर हमने देखा कि यूक्रेन जो है वो सिविल वार में चला गया। आज हमें यूक्रेन के दो हिस्से नज़र आते हैं, ईस्ट यूक्रेन, वेस्ट यूक्रेन, ठीक है। एक हिस्से में जो है वो वेस्टर्न यूक्रेन, एक हिस्से में हमें जो है वो यूक्रेनी गवर्नमेंट नज़र आती है, लेकिन एक हिस्से में हमें जो है वो प्रो रशियन गवर्नमेंट नज़र आती है। उन्होंने जो है वो यूक्रेन के दो बड़े सिटीज़ जो थे, दोनेत्स्क पीपल्स रिपब्लिक कहते हैं और एक दूसरा है, तो उन्होंने जो है वो दो सिटीज़ उन्होंने रेफरेंडम के ज़रिए यूक्रेन से अलग करके अपनी फेडरेशन या अपनी एक सेल्फ प्रोक्लेम्ड दो स्टेट्स वहाँ पे बन गई हैं, और उनको जो सपोर्ट है वो रशिया की सपोर्ट हासिल है, और अब वो बाकायदा बॉर्डर भी बन गए हैं, यानी कि यूक्रेन जो है इस टाइम दो हिस्सों में तकसीम हो गया है। तो ये सारी सूरत हाल जो है ये इस चीज़ की गमाज़ी है कि अमेरिका जो है वो बार बार रशिया की जो है नातका बंदी के लिए अटेम्प्ट कर रहा है, और हमने देखा भी कि उसने किस तरीके से ये कोशिशें की हैं। और देखें जो लोग अवाम को बेवकूफ़ कैसे बनाया जाता है कि भाई रशिया जो है वो यूक्रेन के बॉर्डर के ऊपर अपनी मिलिट्री को जो है वो मूव कर रहा हो। बाबा रशिया जो है अब वो मुल्क क्या अपने मुल्क के अंदर अपनी मिलिट्री को मूव नहीं करेगा तो वो क्या ग्वांतानामो में चला जाएगा? बात ये है। अमेरिका देखें, अमेरिका दुनिया का वैध मुल्क है जिसने एग्रेशन यानी कि डिफेंस के नाम पे एग्रेशन करता है। अब वो कहते हैं जी मैं यूक्रेन का डिफेंस जो है डिफेंस कर रहा हूँ, और उस डिफेंस के नाम पे वो रशिया के साथ एग्रेशन कर रहा है। अच्छा, जब आप रशिया को ये मुरद इल्ज़ाम ठहराते हो कि उसने अपने ट्रूप्स जो हैं वो यूक्रेन के बॉर्डर पे मूव कर दिए, जबकि वो उसका अपना बॉर्डर है, वो अपने बॉर्डर के ऊपर हर मुल्क आज़ाद और ख़ुद मुख्तार है, वो अपने मुल्क के अंदर क्या अपनी फ़ौजों को मूव नहीं कर सकता? ये कैसी लॉजिक है? ठीक है, बहरहाल अब उनकी यही कोशिश है कि किसी तरीके से यूक्रेन और रशिया की जो है वो वार हो, लेकिन इस हवाले से प्रोपेगेंडा भी चल रहा है। लेकिन हमें कोई भी वेस्टर्न मीडिया को उठाते हैं ना, उसकी जो न्यूज़ देखते हैं, उनकी जो परसेप्शन मैनेजमेंट देखते हैं, वो सारी परसेप्शन मैनेजमेंट इसी के ऊपर है कि किसी ना किसी तरीके से रशिया को जो है वो यूक्रेन के साथ वार के ऊपर मजबूर किया जाए। अब मैं पिछले दिनों देख रहा था कि सदर रूस के जो तर्जमान हैं उन्होंने बड़ी बात की, उन्होंने कहा कि भाई हम
ہم تو سوچ ہی نہیں سکتے. انہوں نے کہا, جو اس کے ایگزیکٹ ورڈ ہیں جو کوٹ اینڈ کوٹ میں آپ کو اردو میں بتاتا ہوں, اس نے تو یہ کہا تھا کہ ہم تو خواب میں بھی نہیں سوچ سکتے کہ یوکرین کے ساتھ ہم جنگ کریں گے. ٹھیک ہے, اب یوکرین اس کا ہمسایہ ملک ہے, یوکرین میں موسٹلی رشینز بھی ہیں, اور ان کا ایک تاریخی ایک کلچرل جو ہے وہ ان کے بانڈز ہیں, تو وہ کس طریقے سے ایسا ہوگا, نہیں ہوگا. لیکن جو ہے میں آئے روز دیکھ رہا ہوں کہ کس طریقے سے امریکہ سے, کینیڈا سے, برطانیہ سے جو ہے وہ باقاعدہ ویپنز, جدید موڈیفائڈ ویپنز, اسلحہ جو ہے وہ بختر بند گاڑیاں, ٹینک, توپ, یہ بھیجے جا رہے ہیں یوکرین کے اندر. اور کوشش کیا ہے کہ جی یوکرین کو جو ہے وہ تیار کیا جائے رشیا کے خلاف جنگ کے لیے. اب رشیا نے جب انکار کر دیا, رشیا چاہتا نہیں ہے کہ اس کے ساتھ جنگ کرنا, لیکن یہ امریکہ چاہ رہا ہے, ویسٹرن پاورز چاہ رہی ہیں کہ رشیا اور یوکرین کی جنگ ہو, تو اس وجہ سے وہ وہاں پہ جو ہے وہ اس سچویشن کو فیول کر رہے ہیں. ان کی بار بار یہ اٹیمپٹ ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے یہاں پہ جو ہے وہ جنگ کا ماحول جو ہے وہ بن جائے, اور یوکرین اور رشیا جو آپس میں جنگ میں چلے جائیں. دیکھیں, مریں گے تو وہ سن آف سیل, یا رشین مریں گے یا یوکرینین مریں گے, امریکنز کا کیا جائے گا. لیکن وہ اپنے جیو پولیٹیکل پرپس کے لیے جو ہے وہ یوکرین کو تیار کر رہے ہیں. اب ہوگا کیا, دیکھیں اس سے کیا ہوگا, یوکرین کی تو صلاحیت نہیں ہے کہ رشیا سے لڑنے کی, تو یوکرین کو اب وہاں پہ میں نے دیکھا ہے کہ یوکرین کے اندر کینیڈین انسٹرکٹرز ہیں, نیٹو کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو یوکرین کی آرمی کو جو ہے وہ تیار کر رہے ہیں. صرف یہ نہیں بلکہ وہاں پہ جو نیو فاشزم کے ٹرینڈ ہیں وہ ہمیں یوکرین کے اندر ملتے ہیں, جو نیو نازیزم کے ٹرینڈ ہیں وہ ہمیں اب یوکرین کے اندر مل رہے ہیں. جو یوکرین کی یوتھ ہے اس کو جو ہے مکمل طور پہ ہائی جیک کر لیا گیا ہے, اور اس کو اینٹی رشیا بنا کے جو ہے اس کو ٹوٹل ہائی جیک کیا گیا ہے, اور ان کے اندر جو نیو نازیزم کے ٹرینڈ ہیں وہ ان کے اندر پروان چڑھائے جا رہے ہیں تھرو این جی اوز, تھرو ماس میڈیا, اور بھی بہت ساری چیزوں کے ذریعے. وہ پوری کی پوری رجیم جو ہے وہ رشیا کے اندر یوکرین کے اندر چینج کی جا رہی ہے. اب مین مقصد یہی ہے کہ اس کی جنگ ہو, اور آئے روز ہم دیکھتے ہیں کبھی بالٹک سی کے اندر, کبھی بلیک سی کے اندر جو ہے وہ یا ایون ایئر کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ آئے روز کس طریقے سے امریکہ اور اس کے اتحادی جو ہیں وہ رشین سپیس کی, رشین ٹیریٹوریل واٹرز کی یا رشین سی کی کس طریقے سے جو ہے وہ آئے روز خلاف ورزیاں کرتے ہیں. کچھ عرصہ آپ کو پہلے یاد ہوگا کہ جو بحری بیڑا تھا برطانیہ کا, وہ کس طریقے سے بلیک سی کے اندر رشین پانیوں میں چلا گیا, جس پر رشیا نے وارن کیا اور پھر اس کو اپنا کورس جو ہے وہ تبدیل کروایا. اسی طریقے سے ایک مہینے کے اندر رشیا نے ایکسرسائزز کی, امریکہ نے ایکسرسائزز کی رشیا کے اوپر نیوکلیئر بم پھینکنے کی, اور ایک مہینے کے اندر 30 مطلب ہے جو امریکن B-52 بمبار طیارے ہیں انہوں نے 30 مرتبہ رشیا کے ایک مہینے کے اندر, یعنی کہ ڈیلی بیسس پہ ایک دو اس کی انہوں نے جو ہے وہ رشیا کے اوپر جو ہے وہ جوہری ہتھیار پھینکنے کی ایکسرسائزز کی ہیں. اب اس سے کیا مطلب جا رہا ہے کہ امریکہ یہاں تک تیار ہو چکا ہے, تیاری کر چکا ہے, اپنے ٹروپس کو تیار کر چکا ہے, اپنی آرمی کو سائیکالوجیکلی بھی تیار کر چکا ہے کہ ہم کسی بھی وقت رشیا کے اوپر جو ہے وہ بم یا نیوکلیئر بم جو ہے وہ پھینک سکتے ہیں. اب ایسی صورتحال کے اندر کیا ہوگا, سمپل سی بات ہے کہ دنیا جو ہے نا وہ تو خاموش نہیں بیٹھے گی. ان دونوں ممالک کا, دونوں سپر پاور ہیں, اور دونوں ممالک کی جو جنگ ہے وہ باقی جو ممالک ہیں ان سب کو متاثر کرے گی, اور یہ سچویشن جو ہے وہ ورلڈ وار 3 کی طرف جائے گی. دیکھیں, امریکہ, نیٹو اور ان کے اتحادی ایک سائڈ پہ ہو جائیں گے, پھر روس, چین اور اس کے جو اتحادی ہیں, یا ملٹی پولر ورلڈ کا جو ایک کنسیپٹ ہے وہ ایک طرف ہو جائے گا, اور پھر ورلڈ وار 3 کی طرف ہم چلے جائیں گے. اور اس کے حوالے سے پہلے بھی یہی جو ہے کچھ اٹیمپٹس ہو رہی ہیں خاص کر امریکہ کی جانب سے, کہ بہت ساری انٹرنیشنل ایسی ٹریٹیز موجود تھیں کہ جو ورلڈ وار 3 کو روک رہی تھی. پریونٹیو میئرز جو ہیں نا, وہ جو کولڈ وار تھی اس کے اندر کچھ ایسی پریونٹیو میئرز لی گئی تھی کہ دنیا جو ہے وہ ایک دم ورلڈ وار 3 میں نہ جا سکے. تو انہوں نے کیا کیا کہ وہ جو پریونٹیو میئرز کے لیے جتنی بھی ٹریٹیز سائن کی گئی تھی, جتنے بھی ایگریمنٹ جو ہے سپر پاورز کے درمیان خاص کر اس کے امریکہ اور روس کے درمیان جو سائن کیے گئے تھے, وہ تمام معاہدے جو ہیں وہ خاص کر یہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن میں وہ ختم ہو گئے تھے. آپ کو بھی یاد ہوگا وہ انٹرمیڈیٹ سپیس جو ایک ٹریٹی تھی, اسی طریقے سے وہ نیوکلیئر کی ایک جو ٹریٹی تھی, وہ ساری اب ختم ہو گئی ہیں. تو ان ٹریٹیز کے ختم ہونے کی وجہ سے اب کسی ایک ملک کی بھی شرارت جو ہے وہ دنیا کو ورلڈ وار 3 کی طرف دھکیل سکتی ہے, اور یہی کچھ جو ہے وہ امریکہ چاہ رہا ہے, یہی کچھ جو ہے وہ
نیٹو چاہ رہی ہے. اسی وجہ سے وہ یہ کوشش کر رہے ہیں, وہ امریکہ کی روس کی ناطقہ بندی کر رہے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ روس کے جو بارڈرز ہیں ان بارڈرز کے اوپر آپ دیکھیں کہ کیا کچھ نہیں چل رہا. صرف بارڈر نہیں, جہاں جہاں پہ رشیا کی جو اسٹریٹجک ڈیپتھ ہے وہاں تک انہوں نے کوشش کی. سیریا کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ سیریا کے اندر کس طریقے سے کوشش ہو رہی ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ میونخ سیکیورٹی کانفرنس جب ہوئی تھی تو اس ٹائم روس کے جو وزیر اعظم تھے دمتری میدوف, انہوں نے واضح طور کے اوپر دنیا کو وارن کیا تھا کہ اگر آپ نے سیریا میں مزید کوئی مداخلت کی یا کوئی مہم جوئی کرنے کی کوشش کی تو پھر دنیا ورلڈ وار 3 کی طرف چلی جائے گی. اچھا, سیریا کو کافی حد تک رشیا نے کنٹرول کیا تو انہوں نے دیکھا کہ یار رشیا نے سیریا میں کنٹرول کر لیا تو کیوں نہ ہم رشیا کے گھر میں چلے جائیں. تو وہ رشیا کے گھر میں چلے گئے. اب یوکرین میں انہوں نے یہی کوشش کی, یوکرین کے اندر یہ کوشش ہوئی, ساتھ بیلاروس کے اندر یہ اٹیمپٹس ہو رہی ہے, قزاقستان کے اندر حالیہ دنوں میں جو آپ نے دیکھا یہ ساری صورتحال ہو رہی ہے. تو ان ساری چیزوں کا جو مین چیز ہے وہ یہی ہے کہ رشیا کو کسی نہ کسی طریقے سے جنگ میں دھکیلا جائے. اب پہلے تو انہوں نے رشیا پہ سینکشنز لگا دی, اس کی معاشی ناطقہ بندی کی کوشش کی. جب رشیا نے اپنے آپ کو الٹرنیٹ پہ شفٹ کر لیا, دیکھیں رشیا پہ آپ نے جتنی پابندیاں لگائی اس کا اثر رشیا کو نہیں ہوا, اس نے اپنے آپ کو الٹرنیٹ پہ شفٹ کیا. اس نے ان دوست ممالک کے ساتھ جو ہے وہ باہمی ٹریڈ شروع کر دی اور ویسٹ کو جو ہے اس نے خیر بات کہہ دیا. اچھا, لیکن رشیا کے پاس پھر بھی ایک سپر پاور, ایک جو ہے سب سے مین چیز یہ ہے کہ رشیا کے پاس جو ہے وہ گیس ہے. رشیا کیا کر رہا ہے, اگر رشیا جو ہے اپنا وہ ٹیب بند کر دے, یعنی کہ وہ ٹوٹی کلوز کر دے, تو پورا جو نیٹو کے تمام ممالک ہیں نا, ان کے وہ تمام کے تمام ممالک سردی میں جم جائیں. لیکن رشیا نے پھر بھی انسانیت کے نام کے اوپر ان کو گیس پرووائڈ کر رہا ہے, اور جبکہ دوسری طرف یہ لوگ جو ہیں یہ امریکہ کے اشیر بات کے اوپر کر کے رشیا کی جو ہے وہ ناطقہ بندی کی کوشش کر رہے ہیں. یوکرین کے اندر یہ ہم جو ہیں وہ دیکھ رہے ہیں, اور مجھے میرا جو ہے خود ایفیلیشن ہے خاص کر ڈونباس ریجن کے اندر, جہاں پر یہ جنگ جو ہے وہ شروع ہو بھی چکی ہے. اور وہاں پہ ایک سائڈ پہ ہم دیکھتے ہیں کس طریقے سے امریکہ, نیٹو, کینیڈا اور ان کے جو اتحادی لوگ لڑ رہے ہیں, اور دوسری طرف سے کس طریقے سے بے سر و سامانی کے عالم کے اندر جو وہاں کا سن آف سیل ہے وہ اپنی اس دھرتی کی جو ہے وہ حفاظت کر رہا ہے امریکن پراکسیز سے, امریکن یا نیٹو پراکسیز سے. تو وہاں پہ تو جنگ جو ہے آلریڈی شروع ہو چکی ہے. پچھلے کل یہ میں دیکھ رہا تھا, اس کے پریزیڈنٹ کا یہ بیان تھا کہ یوکرین کسی ٹائم بھی جو ہے وہ ڈونباس ریجن کے اوپر جو ہے وہ اٹیک کر سکتا ہے. ڈونباس ریجن کے اوپر اٹیک کا مطلب یہی ہوگا کہ آپ نے رشیا کے اوپر اٹیک کیا ہے. اور لیکن اب اس میں جو سب سے مین رسپانسبلٹی ہے وہ رشیا کی ہے کہ رشیا اب ان ساری چیزوں سے کیسے نمٹ رہا ہے. آلریڈی وہ بڑے تحمل اور بردباری کے ساتھ ان ساری چیزوں کو ٹیکل کر رہا ہے. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ صدر روس کے جو ترجمان ہیں انہوں نے واضح طور کے اوپر کہا بھائی ہم تو خواب میں بھی نہیں سوچ سکتے کہ ہم یوکرین سے لڑیں گے. اب اس سے بڑی بات کیا ہوگی. جبکہ دوسری طرف جب ہم دیکھتے ہیں سی این این کو اٹھا کے دیکھ لو, بی بی سی کو اٹھا کے دیکھ لو, ویسٹ کا کوئی بھی میڈیا اٹھا کے دیکھ لو, تو اس کی خبر بھی یہی ہوتی ہے کہ رشیا جو ہے وہ یوکرین کے ساتھ وار کر رہا ہے. وہ کہہ رہے ہیں ہم خواب میں نہیں دیکھ سکتے, لیکن دوسرے میں پروپیگیٹ ایسا کیا جا رہا ہے. دراصل وہ اس جو کنفلکٹ ہے, کہ ہائبرڈ کنفلکٹ جو یوکرین کے اندر کریٹ کیا گیا ہے, اس کو فیول کرنا چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے یوکرینین اور رشین جو ہے آپس میں لڑیں اور وہ اپنے جیو پولیٹیکل پرپز جو ہے استعمال حاصل کر سکیں. لیکن اس کا جو ایفیکٹ ہوگا, جو امپیکٹ ہوگا, وہ آل اوور دی ورلڈ ہوگا. یہ نہیں ہے کہ پاکستان محفوظ رہے گا, انڈیا محفوظ نہیں بھائی. پھر جب دنیا ورلڈ وار 3 کی طرف ہے نا, تو آلریڈی ہمیں دنیا 2 کلب میں یا 2 حصوں میں تقسیم نظر آتی ہے. ایک کو ہم یونیپولر ورلڈ کہتے ہیں, ایک کو ہم ملٹی پولر ورلڈ کہتے ہیں. رشیا, چائنا جو ہے وہ ملٹی پولر ورلڈ کے حامی ہیں. امریکہ, برطانیہ, یہ جو سینٹرل آف پاورز ہیں یہ یونیپولر ورلڈ کے ہیں. تو پھر دنیا میں ہمیں ایک نہ ایک کا ساتھ دینا پڑے گا. یا تو ہم جو ہے وہ اپنے آپ کو یونیپولر ورلڈ میں ہم اپنے آپ کو کنسیڈر کریں گے, یا پھر ہم خود کو جو ہے ملٹی پولر ورلڈ میں کنسیڈر ہمیں کرنا پڑے گا. یہ نہیں ہے کہ ہم اب غیر جانبدار والی تو صورتحال رہی نہیں نا. اب صورتحال یہی ہے کہ آپ کو کسی ایک نہ ایک کیمپ کا جو ہے وہ کرنا پڑے گا, چناؤ کرنا پڑے گا. تو مجھے تو یہ نظر آتا ہے کہ پاکستان کے لیے, اور کیونکہ ہمارا رشیا جو ہے وہ ایک نیچرل الائے بنتا ہے. امریکہ بہت کوسوں دور ہے, رشیا ہمارا ہمسایہ ہے, ہمارا پڑوس ملک ہے, ٹھیک ہے. اس کا ہم پہ زیادہ جو ہیں وہ اثر ہے, اور کلچرلی بھی اثر ہے, اور پیپل ٹو پیپل بھی رشیا کا ہم پر زیادہ اثر ہے. کیونکہ سینٹرل ایشین موسٹلی, اگرچہ وہ زبان کوئی بھی بولتی ہوں, لیکن ان کا جو لکھنے کا سٹائل ہے وہ سارے رشین لکھتے ہیں. جیسے میں تاجکستان تو ہمارا ہمسایہ ملک ہے نا, تاجکستان کی زبان دیکھ لیں تو آپ کو یوں لگتا ہے کہ جیسے وہ پرشین ٹچ میں ہوں یا پرشین بول رہی ہوں, لیکن جب وہ ان کا لکھنے کا سٹائل ہے تو وہ ہمیں رشین میں لکھی ہوئی ملتی ہے. تو اس ٹائپ کے ہمیں جو چاہیے تو ہمیں اپنے ریجن کے ساتھ رہنا چاہیے.
تو ہمیں کسی بھی ایسی جو یہ جنگیں ہونی ہیں تو ہمیں خود اپنی قومی مفاد کے اندر فیصلہ کرنا ہوگا کہ اب ہم پاکستان جو ہے وہ یہ برداشت نہیں کر سکتا کہ ہم جو ہے وہ اپنے ریجن کے خلاف جو ہے وہ امریکن کیمپ میں بیٹھے، کبھی بھی نہیں۔ آلریڈی ہم امریکن کیمپ میں رہ کے اپنا بہت زیادہ نقصان کر چکے ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ 70,000 سے زائد پاکستانی شہید ہوئے ہیں، تو وہ کیوں شہید ہوئے ہیں؟ وجہ کیا ہے؟ صرف امریکہ کی جنگ کی وجہ سے نا۔ آلریڈی ہم نے پاکستان کے اندر جو ہے بہت زیادہ نقصان کیا۔ امریکہ کی جنگ پاکستان نے لڑی ہے، وار آن ٹیرر جو ہے یہ پاکستان نے لڑی ہے، تو اب پاکستان ایسی کسی بھی چیز کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ تو اسی وجہ سے ہمیں ان ساری چیزوں کو جو ہے وہ دیکھ کر چلنا چاہیے۔ یہ تو تھا کہ دنیا میں ہو کیا رہا ہے، تو میں نے آپ کو ایک اہم پوائنٹ کی طرف جو ہے وہ توجہ دلائی ہے، اور یہ جاننا جو ہے وہ ہر اس شخص کے لیے ضروری ہے جس کو جو ہے انٹرنیشنل جیو پالیٹکس سے تھوڑا بہت بھی جس کی وابستگی ہے یا تعلق ہے۔ بہرحال جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، انشاءاللہ پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔